مقدمہ چل رہا تھا اور ہم بار بار یہ بات کہتے تھے کہ قانون اور ثبوتوں کی بنیاد کے اوپر سپریم کورٹ کا جو بھی فیصلہ آئے گا، چاہے ہماری موافقت میں ہو یا مخالفت میں ہو، ہم اس کو احترام کی نظر سے دیکھتے ہیں اور دیکھیں گے۔ یہ عجیب و غریب اتفاق ہے کہ بابری مسجد کا فیصلہ آیا اور اس کے اندر کچھ ایسی صورت ہے کہ جو ہماری سمجھ سے باہر ہے، اور میری ہی سمجھ نہیں بلکہ بڑے بڑے قانون داں، ملک کے وہ لوگ جو جج رہ چکے ہیں، چیف جج رہ چکے ہیں، وہ لوگ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ مقدمہ سمجھ سے بالا تر ہے۔ ایک طرف تو یہ بات کہی جا رہی ہے کہ بابری مسجد مندر توڑ کر نہیں بنائی گئی ہے، اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے، بابری مسجد ایک مسجد کی حیثیت ہے اور وہ کسی دوسرے کی عبادت گاہ کو توڑ کر اس کو نہیں بنایا گیا ہے۔ یہ بھی کہتے ہیں کہ جن لوگوں نے مورتی رکھی ہے انہوں نے اپرادھ کیا ہے، جرم کیا ہے، مجرم ہیں، اپرادھی ہیں۔ یہ بھی کہتے ہیں کہ جن لوگوں نے مسجد کو توڑا ہے انہوں نے بھی اپرادھ کیا ہے اور وہ اپرادھی ہیں، اور پھر انہی اپرادھ کرنے والوں کو بابری مسجد دے بھی دی جاتی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جن لوگوں نے، جب یہ بات طے ہو گئی کہ مسجد مندر توڑ کر نہیں بنائی گئی ہے، تو جو فیصلہ ہو رہا ہے ہم اس کا احترام کرتے ہیں، اس لیے کہ وہ ہمارے ملک کی سپریم کورٹ ہے، لیکن ہماری سمجھ سے بالا تر ہے کہ یہ فیصلہ کس طرح کیا جا رہا ہے۔ فریق مخالف کی بنیاد تو اسی کے اوپر قائم تھی کہ یہاں مندر تھا اور اس مندر کو توڑ کر مسجد بنا دی گئی۔ بابر نے اپنی قوت کی بنیاد پر زبردستی مندر توڑ کر مسجد کو بنا دیا۔ سپریم کورٹ اسے تسلیم بھی نہیں کر رہا ہے، اور اس کے بعد جو لوگ اپرادھی تھے انہی کو بابری مسجد دے بھی دی گئی ہے۔ یہ ایک ایسا مسئلہ ہے جو ہماری سمجھ سے بالا تر ہے، ہم اتنا ہی کہہ سکتے ہیں۔ اب اس صورتحال کے اندر یہ تو آخری عدالت ہے ہمارے ملک کی، ہم نے 70 سال سے جو اس مقدمے کو چلایا تھا لوئر کورٹ میں، پھر ہائی کورٹ میں، پھر اس کے بعد سپریم کورٹ میں، یہ دل کے اندر ایک خلش ہے۔ باقی فیصلہ آپ لوگوں کے سامنے بھی ہے، ہمارے سامنے بھی ہے، اتنی ہی بات ہے۔ اب اگر آپ کو اس بات آگے اب کوئی دروازہ آپ بتلائیے مجھے کہ کون سا دروازہ ہے جسے کھٹکھٹائیں۔ ہماری آج ورکنگ کمیٹی ہے، ورکنگ کمیٹی کا ابھی تک فیصلہ نہیں ہوا ہے، شام کو مغرب کے بعد پھر بیٹھیں گے۔ جو فیصلہ آیا ہے ہم اس کو پڑھوا رہے ہیں، بعض چیزوں کا اردو کروا رہے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ ہم نے وکیلوں کو بھی بلایا، ان کی بات بھی سنی۔ خیال یہ تھا کہ ہماری میٹنگ 1 بجے تک جیسے ختم ہو جاتی ہے ہو جائے گی، لیکن ختم نہیں ہوئی ہے، ہمیں مغرب کے بعد پھر بیٹھنا ہے۔ اس لیے میں ابھی اس مسئلے کے اندر کوئی بات نہیں کہہ سکتا ہوں، کیونکہ یہ کوئی مسئلہ ہمارا ایسا نہیں ہے کہ جس کو ہم کہہ دیں۔ بابری مسجد کا مسئلہ ہمارا یعنی جمعیت علماء کا کبھی بھی ناک کا مسئلہ نہیں ہے، نہ انا کا مسئلہ ہے، یہ ہمارا
سو کے سو فیصد ایک مذہبی مسئلہ ہے. ہم اس سلسلے کے اندر کوئی بھی بات جب کہیں گے تو سوچ سمجھ کر کہیں گے, مذہبی بنیاد کے اوپر کہیں گے. یہ ہم لوگ سر جوڑ کر کے بیٹھے ہیں اور ہو سکتا ہے کہ شام تک کوئی نتیجہ آ جائے تو پھر اس کے بعد ہی اس کو فیصلہ سنا دیا اور اسے مطمئن بھی نہیں. ہم زمین کے مسئلے کے اندر ہم کچھ نہیں سمجھتے. یہ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ انہوں نے لے لیا ہم سے اور اس کے بدلے میں ہمیں زمین دینا چاہتے ہیں. سوال یہ نہیں ہے, سوال یہ ہے کہ وہ حق کس کا تھا, حق کے ملکیت اور قانون کے نقطۂ نظر میں وہ چیز کس کی تھی. جس کی وہ چیز تھی آپ اس کو دیں تو دوسرے فریق کو اس کے بدلے میں جگہ کیوں دیتے ہیں؟ ہم تو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ہمیں دینا, یہ ایک طرح کی چیز ہمیں صحیح نہیں معلوم ہوتی. اس لیے مسلمان زمین کا محتاج نہیں ہے, یہ تو بہت بڑا ملک ہے. مسلمانوں نے اپنی یونیورسٹیاں سینکڑوں ایکڑ زمین لے کر کے خرید کر کے بنا ڈالی ہیں. مسلمان 5 ایکڑ زمین کو لے کر کے کیا کرے گا؟ اس لیے ہمیں تو کسی زمین سے کوئی سروکار نہیں ہے. وہ مسجد تھی اور مسجد کا ایک حق تھا. اگر مان لیجئے کہ ہماری درخواست کو سپریم کورٹ یہ کہہ دیتا, اگر سپریم کورٹ یہ کہہ دیتا کہ یہاں مسجد نہیں تھی, مندر تھا, اس کو توڑ کر مسجد بنائی گئی ہے. ہمارا مذہب یہ کہتا ہے کہ کسی دوسرے کی زمین پر جبر کر کے مسجد نہیں بنائی جا سکتی, اگر بنا دی گئی تو وہ مسجد مسجد نہیں ہے, مسئلہ ختم ہو جاتا. سپریم کورٹ کا یہ کہنا کہ بابر نے مسجد بنوائی ہے اور اس جگہ کوئی مندر نہیں تھا, یہ بتا رہا ہے کہ وہ مسجد مسجد تھی. اور ہمارا یہ ایک مذہبی عقیدہ ہے کہ مسجد جہاں بن جاتی ہے, چاہے اس میں نماز پڑھتے ہوں لوگ چاہے نہ پڑھتے ہوں, لیکن وہ جگہ نماز پڑھنے کے لیے بنا دی گئی, وقف کر دیا گیا. اب چاہے اس میں نماز ہوتی ہو یا نہ ہوتی ہو, وہ مسجد ہی ہے. مثال کے طریقے پر دلی میں بہت سی مسجدیں ہیں جو آثار قدیمہ کے اندر ہیں اور گورنمنٹ ان کے اندر نماز پڑھنے کی اجازت نہیں دیتی. اس کو 70 سال ہو گئے ہیں, لیکن ہمارا عقیدہ ہے, وہ ہمارے مذہب کا مسئلہ ہے کہ وہ مسجد تو مسجد ہی ہے, چاہے نماز ہو چاہے نہ ہو. اس لیے یہ مسئلہ اگر وہ رخ اختیار کرتا کہ یہ جگہ مسجد کی نہیں تھی, مندر کی جگہ تھی, توڑ کر بابر نے اپنی طاقت کا استعمال کر کے وہاں مندر بنایا, ہم بالکل اس حق میں نہیں تھے کہ ہم کھڑے ہو کر یہ کہیں کہ وہ مسجد تھی. لیکن آج جب کہ سپریم کورٹ یہ کہہ رہا ہے کہ وہ مسجد ہے, بےمانہ کہ وہاں کوئی مندر توڑ کر نہیں بنائی گئی مسجد, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ مسجد تھی, اس میں نماز نہیں پڑھی گئی تب بھی مسجد, اور آج بھی اجودھیا میں وہ جگہ مسجد ہی ہے ہمارے عقیدے کے اعتبار سے. یہ اس میں خلجان ہو رہا ہے کہ ابتدائی 3 درجے کچھ کہہ رہے ہیں, حکم کچھ کہہ رہا ہے. اس لیے ان میں اس کے اندر ہم کوئی بات صحیح اپنی طرف سے نہیں کہہ سکتے ہیں. ورکنگ کمیٹی کوئی فیصلہ کرے گی تو ہم اس کی بات بتائیں گے. سر ملکی عدالت نے تو فیصلہ کر دیا, کیا جمعیت المحدی اس کو انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس لے جانے کی سوچ رہی ہے؟ نہیں, ہمارا نہیں میرے بھائی, ہمارا ملک ہمارا ہے, سپریم کورٹ ہمارا ہے, قانون ہمارا ہے. ہم کو سپریم کورٹ نے جو کہا ہے ہم اسے لے کر کے انٹرنیشنل کورٹ, ہمارا یہ کام نہیں, ہم نہیں کرتے ہیں. صحیح ہے ہم یہ فیصلہ کریں گے کہ بھائی ہمارے ساتھ انصاف ہوا یا نہیں ہوا, لیکن ہم جو کہیں گے اپنے ملک کے اندر کہیں گے, اپنے ملک سے نکل کر کوئی بات نہیں. ٹھیک ہے, ہم اپنے ملک کے اندر ہیں, انصاف نہیں ہوا تو یہ تھوڑی ہی ہے کہ ہم یہ کہنے کے لیے امریکہ میں جائیں گے, جا کر کے کہیں گے ہمارے ساتھ انصاف نہیں ہوا.
वो पहले जवाब दे चुके हैं। मैं तो दे दूँ, हमें जमीन नहीं चाहिए जी। जमीन आप एक्सेप्ट करेंगे 5 एकड़? जमीन हमें नहीं, ये कहना है कि सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड को भी नहीं लेनी चाहिए। वो क्या करता है वो जाने, हमारा कोई इस्तेमाल नहीं।